کھڑی کو پیپلز پارٹی کی حکومت ہوجائے یا پی ٹی آئی بھی ہوجائے یا فنکشنل لیگ جو ہوجائے یہ سلسلہ پہ تو بہرحال وہ جو کچھ بھی کن تھا مانا پارٹین کے پوئتے تھا کن جی ہوتا چن تو جی وفاق میں مانا وری بھی دوبارہ اصانی کوشش آئے تو اصا اچھا